أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم. صدق الله العظيم. فإذا مس الإنسان ضر بس جب بھی پہنچے انسان کو دکھ دعانا وہ ہمیں پکارتا ہے. ثم اذا خولناه نعمتا منا پھر جب ہم اسے دے دیتے ہیں نعمت اپنی طرف سے قال انما اوتیته على علم کہتا ہے کہ یہ جو نعمت مجھے دی گئی ہے میری سمجھداری دانشمندی اور ہنرمندی کا نتیجہ ہے. انسان کا مزاج ناشکری کی بنیاد پر کھڑا ہے. جن کی تربیت ہو جائے تو وہ شکر گزار ہو جاتے ہیں ورنہ غالب اکثریت ناقدروں کی ہے. هل جزاء الاحسان الا الاحسان اچھائی کا بدلہ اچھائی سے دینا یہ کم لوگوں کا مزاج ہے. اکثر کا مزاج اتق شر من احسنت الیہ جن کے ساتھ نیکی کرو ان کے شر سے بچنے کی کوشش کرو. وما نقموا منهم الا ان يؤمنوا بالله العزيز الحميد وما نقموا منهم الا ان اغناهم الله ورسوله من فضله. سورہ توبہ میں اللہ تعالیٰ نے منافقین کی برائیاں بیان فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا یہ اللہ سے ناراض صرف اس وجہ سے ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اور اس کے پیغمبر نے ان کو مالدار کر دیا ہے. اغناهم الله ورسوله من فضله تو ناراضگی کی اور کوئی وجہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے نوازا, پیغمبر علیہ السلام نے اپنی شفقت سے نوازا تو یہ لوگ بگڑ گئے. انسانوں میں یہ مزاج غالب ہوتا ہے. اسی تناظر میں یہ آیت پیغام دے رہی ہے کہ جب انسان پریشانی کا شکار ہوتا ہے تو اللہ یاد آتا ہے, پریشانیوں سے نکلتا ہے اور راحت میں داخل ہوتا ہے تو سمجھتا ہے اس مشکل سے نکلنے میں میری اپنی سمجھداری کا کردار ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ثم اذا خولناه نعمة منا جب ہم اس سے دیتے ہیں نعمت وہ بھی اپنی طرف سے, وہ مستحق نہیں ہوتا, ہم اسے نوازتے ہیں. بندہ اچھائیوں کا مستحق ہو جائے, خود اس کا حق ہو اللہ کی ذات پر اور اللہ تعالیٰ پابند ہو جائے کہ اس کو اچھائیوں سے نوازیں, ایسا نہیں ہے. بندے کے ساتھ جو اچھائیاں ہو رہی ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ محض اللہ کا فضل ہے, اس کا احسان ہے. اگر اللہ تعالیٰ اس انسان کو نوازشات سے محروم رکھے تو اس سے کوئی پوچھ نہیں سکتا. جو نوازشات ہیں اس کے احسانات کا نتیجہ ہے, کرم اور فضل کا نتیجہ ہے, تو انسان اسے اللہ کا فضل سمجھے. انسانوں کے اوپر جس مخلوق کی تاثیر کا زیادہ اثر ہے, جس کی محنت غالب ہو گئی ہے اور اس کی محنت کے نیچے انسان دبا ہوا ہے, اس کا نام ابلیس ہے. ابلیس نے اللہ کے دربار میں یہ کہا تھا, آدم علیہ السلام کو سجدہ نہ کرنے کے نتیجے میں جب وہ راندہ درگاہ ہوا اور اس نے ایک دعا مانگی کہ مجھے طویل زندگی درکار ہے تو زندگی مل گئی اس کو. پھر اس نے یہ کہا ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم ولا تجد اکثرہم شاکرین. اس نے اپنی زندگی کا لائحہ عمل طے کر کے اللہ کے سامنے پیش کیا کہ میری زندگی کا مقصد, میری زندگی کے شب و روز, میری زندگی کے تمام تر لمحات,
میری اپنی تمام تر صلاحیتیں اس مقصد میں استعمال ہوں گی اور اسی مقصد کے لیے وقف ہوں گی کہ ان انسانوں کے سامنے سے آؤں گا ان کے پیچھے سے آؤں گا دائیں اور بائیں سے آؤں گا اکثریت ناشکری ہوگی شکر گزار بندے کم ہوں گے لا تجد اکثرهم شاکرین ان میں سے اکثر کو آپ شکر گزار نہیں پائیں گے حضرات مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ اس نے یہ چار باتیں کہی ہیں سامنے سے آؤں گا پیچھے سے آؤں گا دائیں اور بائیں سے آؤں گا اکثر ناشکرے ہوں گے سامنے سے آ کر کیا کرے گا پیچھے سے آ کر کرے گا تو کیا کرے گا دائیں اور بائیں سے آنے کا کیا مقصد ہے تو مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ سامنے انسان کے سامنے انسان کے آگے قبر اور آخرت ہے ہمارے سامنے قبر ہے ہمارے سامنے آخرت ہے ہم قبر کی طرف بڑھ رہے ہیں اور قبر کی طرف ہمارا یہ سفر جاری ہے چاہیں تب بھی جاری ہے نہ چاہیں تب بھی جاری ہے ہمیں معلوم ہو تب بھی یہ سفر جاری ہے معلوم نہ ہو تب بھی جاری ہے مانے یا نہ مانے دوسرے سفر دنیا کے اگر آدمی چاہے تو سفر ہوتا ہے نہ چاہے تو نہیں ہوتا لیکن یہ سفر انسان کی مرضی پر نہیں ہے اس سفر میں انسان بالکل بے بس ہے سامنے قبر ہے اور قبر کی طرف جا رہا ہے ایک ایک لمحہ جو گزرتا ہے تو اس کو قبر کی طرف قریب کرتا ہے قبر کی جانب اس کو قریب کرتا چلا جاتا ہے تو ہمارا سفر قبر کی طرف ہے سامنے قبر ہے پھر آخرت ہے پیچھے دنیا ہے ہم دنیا سے جا رہے ہیں ہمارے پیچھے دنیا رہے گی ہم آگے جائیں گے تو ابلیس نے یہ کہا کہ میں سامنے سے آؤں گا یعنی قبر اور آخرت سے اس کو غافل کر دوں گا قبر کی طرف جا رہا ہوگا دوڑ رہا ہوگا اس کا سفر مکمل قبر کی طرف ہے خطرات کی زد میں ہر وقت انسان رہتا ہے موت کے سائے میں انسان رہتا ہے والموت ادنا من شراک نعلہ انسان کی موت اس کے پاؤں کے اوپر جو جوتی ہے جوتی کے اوپر جو تسمہ ہے وہ اور پاؤں درمیان میں فاصلہ رکھتے ہیں لیکن موت کا اس جوتی کے ساتھ جو تعلق ہے اور اس تسمے کے ساتھ جو پاؤں کا تعلق ہے موت اس سے زیادہ قریب ہے اتنی قریب ترین انسان کے سر پہ کھڑی ہے کب اس کو دبوچ لے اور پھر کبھی موقع نہیں ملتا کہ سنبھلنے کا کہ سنبھل کر جاؤں اور کوئی انتظام کر کے جاؤں ایسا نہیں ہے بڑے بڑے لوگوں پر موت حملہ آور ہوئی ہے پھر موقع نہیں ملا اب قبر کی طرف دوڑنے والا قبر کو بھول گیا ہے آخرت کو بھول گیا ہے اس کے لیے کوئی تیاری نہیں ہو رہی ابلیس نے کہا میں پہلا کام یہ کروں گا سامنے سے آؤں گا قبر آخرت سے غافل کر دوں گا پھر پیچھے سے آؤں گا کہ دنیا کی محبت ان کے دل میں ڈال دوں گا ان کی ساری محنتیں اس دنیا کے لیے ہوں گی ان کے رات کی پریشانیاں ان کے دن کی اور رات کی پریشانیاں اس دنیا کے لیے ہوں گی رات دن اسی فکر میں ہوں گے کہ مال کیسے بڑھائیں اور دنیا کی زندگی کو کیسے بنائیں یہ اسی فکر میں لگے رہیں گے ان کی محنت ہر قسم کی محنت کا مرکزی نقطہ یہی دنیا ہوگی اور دائیں طرف سے آؤں گا نیکیاں ان کے لیے ناگوار بنا دوں گا نیکی کا کام ان کے لیے دشوار ناگوار پریشان کن بنا کے رکھ دوں گا یہ نیکی کا کام تسلی اور دل کی خوشی سے نہیں کریں گے اذان ہو جاتی ہے تو ہم پہ کیا گزرتی ہے نماز کا وقت قریب آتا ہے تو ہم کتنا سوچتے ہیں کہ نماز کے لیے مسجد جائیں یا نہ جائیں چلو تھوڑی دیر بعد میں پڑھ لیں گے ابھی تو قضا نہیں ہوتی اور اسی سے وقت گزار دیتے ہیں نماز رہ جاتی ہے اس کے علاوہ دین کے بہت سارے کام ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کے بہت سارے کام ہیں ہمارے لیے کتنے ناگوار بنا دیے ہیں ابلیس نے ہماری شادیاں ہماری غمیاں ہم اپنی زندگی کے اندر اپنے حلیہ کے حوالے سے جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کو اپنے لیے کتنا مشکل سمجھتے ہیں اور بائیں طرف سے آؤں گا کہ گناہ کے کام نافرمانی کے کام وہ ان کے لیے مزیدار بنا دوں گا اس میں ان کو سکون آئے گا اور لذت محسوس کریں گے اور مزہ محسوس کریں گے
تو اس کا پھر نتیجہ یہ ہوگا کہ انسان جب قبر سے غافل ہو جائے دنیا کی محبت میں مبتلا ہو جائے نیکی اس کو ناگوار نظر آئے گناہ اس کو خوشگوار نظر آئے تو پھر شکر گزار کدھر رہے گا اب ابلیس کی سب سے بڑی دشمنی انسانوں کے ساتھ کہ اس کو ناشکرہ بناتا ہے اور ابلیس کے مقابلے پر سب سے بڑا ہتھیار پھر یہ ہے کہ انسان شکر گزار بنے اور شکر گزاری کے نتائج اور اثرات میں سے ایک اثر یہ ہے کہ انسان کو قبر اور آخرت یاد رہتی ہے انسان دنیا کی محبت میں مبتلا ہو کر گم نہیں ہوتا انسان کو نیکیاں ناگوار نہیں لگتی اور گناہوں میں مزہ اور سرور محسوس نہیں کرتا اللہ جل جلالہ ہمیں شکر گزار بندہ بنا دے اور ناشکر بندہ بننے سے ہم سب کی حفاظت فرما دے ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللہ تعالی ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے پریشان حال مسلمانوں کو عافیت نصیب فرما دے دنیا اور آخرت کی رسوائیوں سے اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرما دے اللہ تعالی فوت شدہ مسلمانوں کی مغفرت فرما دے تمام بیماروں کو اللہ تعالی شفا عطا فرما دے صلی اللہ علی النبی الکریم وآلہ وسلم